اللہ تبارک وتعالیٰ جل جلالہ ومن والو جو خوف دل میں ہو جے رب تے بھروسو ہو جے اللہ پاک جل جلالہ ومن والو جی دسل طریقے تے عمل کجے موجا دوست عزیز یہ ولایت جو درجو بند کونے کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ ومن والو پاجے محبوب جی امت جی لا دروازو کھولے چھجو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ پانے بانن سا پانے محبوب جی امت سا محبت فرمائیں دوا ان کے ولایت جو مقام عطا فرمائیں دوا ائی ولی او ہوں دوا جے کو شریعت پاک جے دائرے جے اندر ہوں دوا یا فقیر جی توا گال یاد رکھو بے شریعت و ولی نہ تھی دوا اب اچھا چئی بدھائیو سی اکھیو تھو مڑے کلا چھڑیو بھلا ماں بھونجی نن رکھا یا گالایو بھلا گالایو بے شریعت ہو زور سا جو بے شریعت ہو ادا نماز نہ پڑھن یا بے شریعت یا ہاو یا نہ روزہ نہ رکھن یا بے شریعت گالا کوڑ گالھن یا بے شریعت گالا داڑھی کوڑن یا بے شریعت گالا موجا دوست شریعت پاک جے خلاف آلن یہ سب ہی کم بے شریعت آہن وہ جو کو بے شریعت ہلندو نے کہ خدا ولایت کو نصیب فرمائیں دعا اللہ تعالیٰ فرمائیں دعا موجو محبوب مکھے پیارو آتا مکھے مجھے محبوب جو رستو بھی پیارو من احیا سنتی اند فساد امتی فلہو اجر میات شہید مجھو حبیب کریم علیہ السلام فرمائیں دعا تو مجھے حبیب پاک جی ارشادات تجھے کو ماں محمد کریم جی ہکڑی پاک سنت تے عمل کندو اللہ تعالیٰ فساد جے زمانے کے میں جے کنے انہ کے ہکڑی نعمت ہکڑی سنت نصیب فرمائیا فتنے جو دورہ فساد جو دورہ بے دینی جو دورہ بے حیائی جو دورہ پر اہنے دور میں انہ کے ہکڑی سنت ملی پئی مدینے وارو سائیں فرمائے تو اللہ انہ کے ہکو سو شہیدن جو ثواب نیندو اے ولی یہ کون تھا ہاں جو نہ نماز نہ روزو نہ حج نہ زکات نہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گھریو ان کے خدا تبارک و تعالیٰ تقوائی پرہیزگاری نصیب فرمائی وہ جو بھی یہی کلاک پانچے رب جے ذکر میں مشغول ہوں دا اولیاء اللہ جی مشہور گالا ہو چوندہ تا جو دم غافل سو دم کافر او تا چوندہ تا سانجا عزوہ سانجو وار سانجی جان پر جے کو اسی ساہ کھندہ ہوں جے اندر ساہ کھندہ ہوں باہر ساہ کھندہ ہوں انہیں ساہ کھندہ سا بھی اللہ ہو چوندہ ہوں بجا کتاب رکھندان حکیم چوندان تا صبح خا شامتائیں شام خا صبحتائیں چوی ہن کلاکن میں مانو کم از کم 24,000 دفعہ ساہ کھڑ دوا 24,000 دفعہ ساہ آنی دو نی دوا اولیاء اللہ پانجے نفس کے ایڑو تا کنٹرول میں رکھدان ایڑو تا پانا کے آدھی بڑھائے چڑھی دان جو مانو سا بھلی پیا گل ہیں مانو سا گھلی پیا کچھری کن پر ہن جو قلب ہمیشہ ذکر میں جاری ہوں دوا اللہ پاک جے ذکر جے طرف توجہ ہوں دوا ہتھ کم کار میں اکھ دل یار میں ان جو ظاہری کاروبار اثر دندو ہوں دوا پر حقیقت میں ہو اللہ پاک نے متوجہ ہوں دا وہ جے کرے 24,000 بھیرا مانو روزانو ساہ کھڑے اللہ جو ولی من روزانو خدا کے 24,000 بھیرا یاد کندو جے کو اترو خدا کی یاد کرے ابا انہ کے خدا پانجو دوست بنائیں دو یا نہ بنائیں دو ڈاڑے دا چاہو تو کے کو ٹائم تے چاہیں پی آرے تو کے کو وانگار جیلا کم آچے تو کے کو مجا دوست ادھار سدھار کرز وغیرہ جے لکھ سکھ میں تو جو ساتھ ہو جے تا تو ہنتا سر قربان کا دو اچھا دو وفادار یارا اللہ تعالیٰ جل جلال و منوالو فرمائے مجھو بانو جے کو مجھی عبادت میں ہدا ماں انہ جو بھی قدر کدو آئے یا اللہ تو جو کیڑو قدر کندو آ آت تو کہ بخاری شریف جی حدیث پاک بدایا سبحان اللہ ایکڑو دفعہ صلات صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
مجھے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احببته اللہ سے فرمائے تو یہ ہمیشہ جو قانون ما یزال عبدی یہ مجھے باندھن جو ہمیشہ قانون رہے ہوا کیڑو یتقرب الی بالنوافل مجھو بانو نفلی عبادت جے ذریعے مجھے قرب حاصل کندوا وے جڑائی حاصل کندوا عبادت بقسمہ ہکڑی ضروری بی نفلی چاہو ہکڑی زور سا چاہو ہکڑی ضروری بی نفلی ضروری عبادت ضرور کبھی نکندو تو گناہ گار تھی دو نفلی عبادت کندو تو ثواب نکندو تو معیار کانے سا پر اللہ تعالی فرمائے تو مو جو بانو ولی تھیندو ہی تڑی اجری نفلی عبادت گھنی کندو قرض تو سب کو جے ضروری ڈیوٹی تو سب کو جے مجا دوستو عزیزو پر اللہ تعالی فرمائے تو ضروری ڈیوٹی کا ثواب ہی ماں اللہ جی ڈیوٹی جے ماں تے تہجد فرض کو نہ کیو پر آدھی رات جو تھد جے ٹائم میں اوتھے مٹ جے پانی ماں وضو کرے مجا دا سدو تھدو پانی استعمال کرے مانو اندر گرم بسترن میں سدا پیا ہو جن اے ماں اللہ پاک دے دربار میں پاجے درگاہ میں رب جے حضور میں سجدہ کرے رب کی بات آئے اللہ تعالی در دلال و من وارو فرمائندو تری سجو جہان سدو پیو ہوندو اے ہکڑو ماں دے متوجہ ہوندو ماں بھی انہی دے متوجہ تھی دو آیا اللہ تعالیٰ فرمائے تو تم موجودان ہو ریکارڈنگ میں سوڑا منجمی لیا نفلی عبادت جے ذریعے مجھو قرب حاصل کندوا مجھے ویجڑائی حاصل کندوا حالانکہ تواں کے یا خبرہ تا عام کرے مانو مدائن دادا رب تو جے نہنو اقرب الیہ من حبل الورید یعنی رب سے فرمائے تو اسا تواں سبنی کے تواں جے ساہ واری رگ کا بھی ودی کوے جاؤں ان میں ہندو مسلمان فرما بردار بے فرمان سٹھو نیک بچڑو سبنی کے خدا وے جوا پجری خدا سبنی کے وے جوا تپو ہے نفل پہن وارے کے کیڑو خدا تعالی وے جو تھیندو چھا تھیندو سمجھ مجھا دوستو عزیزو اللہ پاک جل جلالو امن والو جو قرب بقسمہ ہکڑو اللہ تبارک و تعالی جو قرب پانجے علم سا پانجے قدرت سا ہے جو اللہ تعالی سبنی سا پانجے علم آئی پانجے قدرت سا سبنی کے وجوا ایو قرب بے قسم جوا پر ہتے جے کو ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل اللہ تعالی فرمائے تو مجھو بانو مجھو قرب حاصل کندوا نفلی عبادت جے ذریعے ایو قرب محبت وارو ایو قرب کیڑوا محبت وارو یتقرب الی بالنوافل نفلن جے ذریعے مجھو قرب حاصل کندوا یعنی ما رب کریم انہ سا محبت کندوا یا انہ جی وضاحت تکتے بیٹھیا حتی احببتہ انہ قرب جے کرے انہ قرب جے کرے ماں رب کریم انہ پانجے مانے سا محبت کندو آیا سارو جگ چوے رب راضی تھی چو سارو جگ چوے رب امیر غریب فقیر عالم مولوی اسا جڑا گناہگار سب چون رب راضی تھی رب راضی تھی سب چون راضی تھی پر اللہ تعالی فرمائے مجا بانا تو وری مسا راضی تھی حتی آباب تو ہوں ماں ہونا سا محبت کیا رب ہونا سا محبت کا دعا اترے قدر جو اللہ تعالی فرمائے تو کو ماں ہونا پاجے بانے کے محبت کھا پو انعام نہیں دعا یا اللہ تو کیڑا انعام نہیں دے وہ حدیث پاک بیان کہہ تو صلات پڑھو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ مولا تو ہونا پہلے بانے سے
جدی قرب ہونا جو تو کے ملتو ہونا کے پانجو قرب نصیب کندوا پو تو وری ہونا سا محبت کندوا پو چھا دی دوا